बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद और मशरक़ वस्ता की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ हफ्ता भर पहले शुरू होने वाला जो दरमियाना रास्ता निकालने की कोशिश थी वो बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है। इमरान खान को 5 साला मौजूदा फार्म 47 हुकूमत कबूल करने पर मजबूर करने से इस्टेब्लिशमेंट जो है वो एक कदम पीछे हट गई है और मुबैना तौर पर ISI सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक को जिस नई तजवीज़ के साथ भेजा गया वो ये थी कि अगले आम इंतखाबात 5 साल मुकम्मल होने पर नहीं बल्कि 4 साल मुकम्मल होने पर होंगे और अमरीकी सदारती निज़ाम की तरह हर नई हुकूमत पाकिस्तान में भी 4 साल के लिए मुंतखब हुआ करेगी। इस हवाले से कप्तान ने फ़ौज की पेशकश पर क्या जवाब दिया, आज की वीडियो में ये बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि आलमी हालात व वाक़यात में वो क्या ऐसी बड़ी तब्दीली आने जा रही है कि जिसकी वजह से अगले 1-2 बरसों के अंदर अंदर पाकिस्तान में आम इंतखाबात करवाना इस्टेब्लिशमेंट की मजबूरी बन चुका है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान की सियासत अब आने वाले 1.5-2 सालों के दौरान किस तरफ जा रही है और खित्ते के मामलात किस तरफ जा रहे हैं और सिस्टम में तब्दीली के हवाले से इमरान खान वाला जो एजेंडा है वो इस्टेब्लिशमेंट क्यों अपनाने पर मजबूर हो रही है और नए आम इंतखाबात और नए इंतज़ामी सिस्टम के हवाले से इत्तफ़ाक़ राय की तरफ अब क्यों बढ़ने पर सारे फरीक मजबूर हो चुके हैं। ये तमाम ख़बरें आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। बहुत ही एक्सक्लूसिव वीडियो है नाज़रीन, इसलिए आपने इसे एंड तक सुनना है तो फिर आपको समझ आएगी कि पूरे खित्ते में क्या होने जा रहा है, ईरान अमेरिका जंग किस तरीके से आगे बढ़ेगी और कितने साल जारी रहेगी और इस दौरान कौन कौन से इलाकों पर मुमकिन तौर पर ईरान अमेरिकी फ़ौज जो है वो बड़े हमले करेगी, ज़मीनी हमले भी करेगी और कहाँ कहाँ पर पहले मरहले में जो नीम खुद मुख्तार हुकूमतें कायम होंगी और फिर एक सूडान मॉडल या लीबिया मॉडल की तरह मुल्क को 2 हिस्सों में तकसीम करके एक हिस्से पर आयतुल्लाह खामनाई की हुकूमत होगी या उनका जो भी जानशीन होगा उसकी हुकूमत होगी और दूसरे हिस्से पर साबिक शाह ईरान के बेटे की सरबराही में एक नई अमरीकी कठपुतली हुकूमत होगी। ये बड़ी डिटेल के साथ ये हिस्सा भी हम शेयर करेंगे। फिर पाकिस्तान का क्या किरदार है, आलम इस्लाम इस हवाले से 3 ग्रुपों में तकसीम हो चुका है, ये भी हम आपको बताएंगे। वो 3 ग्रुप कौन से हैं, कौन कौन से ममालिक इन 3 ग्रुपों में शामिल हैं, पाकिस्तान पहले मरहले में किस ग्रुप में शामिल होना किसकी मजबूरी है, चूँकि फार्म 47 हुकूमत और शहबाज शरीफ की हुकूमत है, लेकिन हमारी जो ये डीप इस्टेब्लिशमेंट है वो पाकिस्तान को किस ग्रुप में मुस्तकिल तौर पर रखना चाहती है और उस ग्रुप में जाने के लिए इमरान खान की ज़रूरत है वफाकी हुकूमत में। और ये सारी सूरत हाल आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आपने इसे सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबा देना है ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपने इसे शेयर करना है और अगर आपको हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो अच्छी लगे उसे भी आपने शेयर करना है, क्योंकि इसी तरह से चिराग जलाकर ही हम आलम इस्लाम पर, पाकिस्तानी कौम पर जो छाए हुए मायूसी, खौफ और अनहोनी के जो खदशात हैं, वो जो अंधेरे हैं, हम उनको दूर कर सकते हैं और ये जो चिराग जलाने वाला ये सिलसिला है वो आपने जारी रखना है। नाज़रीन,
آج کی ویڈیو میں ہم یہ اہم پوائنٹ بھی ڈسکس کریں گے کہ خطے میں یہ جو نئی شطرنج شروع ہو گئی ہے، اس کے تحت عمران خان کا اگلے 10-12 برس کے لیے وزیر اعظم پاکستان رہنا کس بڑے عالمی کھلاڑی کی بھی ضرورت ہے۔ کس بڑے عالمی کھلاڑی کی؟ صرف ایک بڑے عالمی کھلاڑی کی نہیں، ایک طرف ہماری اسٹیبلشمنٹ کی اور کچھ بڑے کھلاڑی جو اہم کھلاڑی ہیں اس کے، ان کی بھی ضرورت ہے۔ وہ بھی تفصیل ہم نے آج آپ کو بتانی ہے، اور خود پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی کیوں مجبوری ہے، کیونکہ آنے والے برسوں کا جو انٹرنیشنل اسٹریٹجک دباؤ ہے وہ شہباز شریف کی فارم 47 والی یہ جو حکومت ہے اس کو برداشت کرنا اس حکومت کے بس میں ہی نہیں ہے۔ لیکن آغاز کرتے ہیں مبینہ طور پر ISI سربراہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کی پیمز ہاسپٹل میں آنکھ کے آپریشن سے قبل ہونے والی عمران خان سے ملاقات کی، جو مزید تفصیلات سامنے آئی ہیں۔ آج ہی ذمہ دار ذرائع نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر یہ تفصیلات شیئر کی ہیں، اور آپ کا یہ چھوٹا سا چینل سب سے پہلے یہ بڑی خبر دے رہا ہے کہ کیا ہوا اندر کھاتے، اور جو تجویز پیش کی گئی اس کا پس منظر کیا تھا۔ عمران خان کو جو بریفنگ دی گئی 1.5 گھنٹہ تک ایران امریکہ جنگ کی صورتحال، آنے والے 10-15 سالوں کا جو منظرنامہ ہے اس پر، وہ ساری ڈیٹیل آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، کیونکہ باہر نکلتے وقت تو لگتا ہے سینہ گزٹ جو ہوتا ہے وہ اسی طرح بڑے سلو سپیڈ میں سفر کرتا ہے، اور آخر کار وہ ہم تک بھی پہنچ گیا ہے، جو آج ہم آپ کے ساتھ سب سے پہلے شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے ناظرین کہ جو ISI سربراہ ہیں وہ یہ تجویز لے کر عمران خان کے ساتھ ملے کہ عام انتخابات 5 سال کی مدت مکمل ہونے پر ہی کروانے سے حکومت جو ہے وہ ایک قدم پیچھے ہٹ جاتی ہے، اور اگلے عام انتخابات اب 8 فروری 2029 کی بجائے 8 فروری 2028 میں کروا دیے جاتے ہیں، اور آئین میں ترمیم کر کے پاکستان میں قومی و صوبائی حکومتوں کا عرصہ اقتدار 5 کی بجائے 4 برس کرنے کا فارمولہ طے کر دیا جاتا ہے، کہ جس طرح امریکہ میں ہر نئی حکومت کی مدت اقتدار 4 سال ہوتی ہے، پھر 5 پاکستان میں بھی ایسا ہی ہوا کرے گا آئندہ کے لیے۔ ناظرین، عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ کی یہ تجویز جزوی طور پر قبول کر لی ہے کہ پاکستان میں بھی قومی حکومت اور صوبائی حکومتوں اور بلدیاتی حکومتوں کا جو عرصہ اقتدار ہے وہ 5 سال کی بجائے 4 سال کر دیا جائے۔ یہ تجویز قبول کرنے پر آمادگی کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ وہ موجودہ حکومت کو 4 سال دینے پر آمادہ نہیں ہوئے۔ ان کا موقف بڑا قانونی اور آئینی ہے اور اخلاقی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر موجودہ حکومتوں کو بھی 4 برس دینے ہیں تو پھر حکومت و اپوزیشن دونوں کو یہ آپشن دیا جائے کہ وہ جو 8 فروری کا حقیقی فیصلہ ہے اس کے تحت یہ حکومتیں قائم ہوں، اثر نو اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں کے ذریعے، پھر آپ موجودہ سسٹم کو بھی 4 سال دے دیں۔ اس پر ذرائع کا کہنا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی طرف سے ایک موقف آیا ہے کہ حکومت، جو موجودہ حکومت ہے اور جو موجودہ اپوزیشن یعنی PTI ہے، یہ جو عرصہ اقتدار موجودہ ہے 4 سال کا، یہ 2 برس دونوں میں برابری کے ساتھ تقسیم کر دیا جائے، اور پھر وفاقی آئینی عدالت اور الیکشن ٹربیونل کے ذریعے PTI کو وہ مینڈیٹ دیا جائے جو 8 فروری 2024 کے اصل انتخابی نتائج کے تحت اس کا حق ہے، اور اس عمل کو تھوڑا لٹکا کر 1 سال کے اندر مکمل کر دیا جائے، یعنی جب 2 سال مکمل ہو چکے ہوں گے موجودہ حکومتوں کو، تو پھر عدالتوں کے ذریعے، الیکشن ٹربیونل کے ذریعے جو پنجاب اور مرکز کی حکومت ہے وہ بھی PTI کو دے دی جائے اگلے 2 سالوں کے لیے۔ ایک تجویز تو یہ ہے۔
ذرائع کا دعویٰ ہے کہ عمران خان کے اس مطالبے کو ISI چیف کی طرف سے رد نہیں کیا گیا اور مزید آگے بڑھاتے ہوئے یہ تجویز پیش کی گئی ہے کہ 8 فروری 2026 کو پنجاب اور مرکز کی 2 حکومتیں 2 برس کے لیے لینے دینے کے فارمولے کی بجائے اگر اس فارمولے پر 4 سال یعنی ہر حکومت 4 سال کے لیے پاکستان میں منتخب ہوگی، اس فارمولے پر ابھی سے اتفاق کر لیا جاتا ہے تو مارچ اپریل 2026 یعنی 1.5 ماہ کے بعد ہی 2 ماہ کے بعد ہی 3 ماہ کے بعد ہی پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت میں سے ایک حکومت پاکستان تحریک انصاف کو دے دی جائے اور پھر تمام جو حکومتیں ہیں وہ اپنے اگلے 3 سال مکمل کریں اور اتفاق رائے سے آئینی ترامیم کی جائیں۔ وفاق اور صوبوں کے درمیان جو آمدنی کی تقسیم کا تنازع ہے 57% جو NFC ایوارڈ کے تحت صوبوں کو دیا جاتا ہے اس معاملے کو بھی حل کر لیا جائے، چھوٹے صوبوں کے معاملے کو بھی حل کر لیا جائے اور بلدیاتی نظام کے معاملے کو بھی حل کر لیا جائے اور آئینی ترمیم کے تحت عرصہ اقتدار جو ہے وہ 4 سال کر دیا جائے صوبوں میں بھی اور وفاق میں بھی، اور پھر 8 فروری 2028 میں اگلے 4 برس کے لیے ملک میں نئے عام انتخابات کروا دیے جائیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ پیمز مذاکرات میں شریک دونوں طاقتور شخصیات نے وفاقی و صوبائی حکومت سے ایک حکومت PTI کو دینے کی پیشکش پر بات کو مزید آگے بڑھانے پر اتفاق کر لیا ہے اور یہ طے پایا ہے کہ فوج اور کپتان کے درمیان براہ راست ڈائلاگ کی یہ جو کھڑکی کھلی ہے اسے بند نہیں کیا جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین کہ عمران خان کو اگلے 10 11 12 سال کے لیے بطور وزیر اعظم پاکستان اقتدار میں لانا خود اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کے اسٹریٹجک دوست ممالک کی بھی ضرورت کیوں بن چکا ہے؟ اس وقت حالات یہ ہیں کہ 1 دن بعد شروع ہو، 1 ہفتے کے بعد شروع ہو یا 1 ماہ کے بعد شروع ہو، ایران امریکہ جنگ نے بہرحال اب شروع ہونا ہی ہے، یہ ناگزیر ہو چکا ہے اور عالمی عسکری ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ جنگ کم از کم 10 سے 15 سال تک چلے گی اور ایک مرحلے پر 40 سے 60% ایران پر امریکہ کا قبضہ ہو جائے گا اور جو باقی ایران ہے وہ آیت اللہ خامنائی کی موجودہ حکومت کے پاس ہی رہے گا اور جو سابق شاہ رضا شاہ پہلوی کے بیٹے ہیں وہ جو نیا ایران ہوگا آدھا ایران وہ وہاں پر امریکی کٹھ پتلی حکومت کی سربراہی وہ کریں گے اور یہ جنگ اگر طوالت اختیار کر جائے گی جس طرح کی جنگ لیبیا اور سوڈان میں جاری ہے تو دونوں فریقوں کو پھر آدھے ملک پر اپنی حکومتیں قائم رکھنے کا موقع مل جائے گا اور یہی امریکی پلان بھی ہے اصل میں جو ذرائع نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو 2 حکومتیں ہیں کبھی یہ 1 1.5 سال کے لیے یہ سمجھ لیں کہ جنگ کو ٹھنڈا کر دیا کریں گی اور پھر 1 1.5 سال کے بعد پھر یہ جنگ گرم ہو جایا کرے گی۔ اور عالمی عسکری ذرائع کا دعویٰ ہے کہ امریکی فوج ایران کے شمال مشرق میں کرد علاقوں میں عراق سے متصل جو مغربی سرحد ہے اس کے ساتھ واقع عرب قبائل کے علاقوں میں اور جنوب مشرق میں ایرانی صوبوں بلوچستان اور سیستان میں جہاں پر بلوچ اکثریت آباد ہے وہاں پر ایک بھرپور جنگ کے بعد قبضہ کر لے گی چند ماہ کے اندر اور پہلے مرحلے میں ایران کے مختلف علاقوں میں 3-4 نیم خود مختار ایریاز قائم کر دیے جائیں گے۔ ایک طرف کرد خود مختار ایریا ہوگا، ایک طرف بلوچ خود مختار ایریا ہوگا، ایک طرف عرب خود مختار ایریا ہوگا۔ اس دوران ایران کی جنوبی بندرگاہ چابہار اور بندر عباس کی 100% تک ناکہ بندی کر دی جائے گی اور یہ وہ ماڈل ہے جو ماضی میں بھی امریکہ اختیار کرتا رہا ہے پریشر بڑھانے کے لیے۔ تو ناظرین کرام صورتحال یہ ہوگی کہ شمال میں
बहीरा कैस्पियन की तरफ से तेहरान और मास्को और तेहरान और बेजिंग और तेहरान और प्योंगयांग फ़िज़ाई राब्ते, बहरी राब्ते और ज़मीनी राब्ते जो हैं उनकी नाकाबंदी नहीं हो सकेगी। यानी शुमाली कोरिया, चीन और रूस के साथ और सेंट्रल एशिया की जो रियासतें हैं जैसे काज़किस्तान है, तुर्कमानिस्तान है, उनके साथ जो ईरान का राब्ता, तजारती राब्ता बहाल रहेगा और दिफाई इमदाद उसे मिलती रहेगी। अमेरिका के ख़िलाफ़ इस जंग में ईरान की आयतुल्लाह ख़ामनाई हुकूमत की ये लाइफ लाइन होगी जो अभी हमने आपको बताई है। आलमी स्ट्रेटजिक माहिरीन का कहना है कि अमेरिकी फ़ौज टैंकों, बख्तरबंद गाड़ियों, तोपखाने और हेलीकॉप्टरों के ज़रिए मगरबी ईरान पर एक बहुत बड़ा ज़मीनी हमला करेगी और इस्फ़हान और इसके कुर्ब जवार में मौजूद ईरानी एटमी तंसीबात को तबाह व बर्बाद करने के बाद वहाँ पर कब्ज़ा करने की भी कोशिश की जाएगी। और ये कोशिश अमेरिका को बहुत महंगी भी पड़ सकती है, ऐसा कहना है ज़राए का, क्योंकि ईरानी पासदारान इनकलाब शदीद मज़ाहमत करेंगे और इराक, शाम और लबनान में गोरीला जंग भी शुरू हो जाएगी, जिससे अमेरिकी फ़ौज का बहुत बड़े पैमाने पर जानी नुकसान भी शुरू हो सकता है। और अगर ये सूरत हाल बन गई तो शाह ईरान के बेटे की सरबराही में कठपुतली ईरानी हुकूमत को मुल्क के 40 से 60% हिस्से पर इक़्तिदार मुंतकिल करने का जो मंसूबा बनाया गया है वो मुलतवी भी किया जा सकता है। और ईरान के जनूब में बलोच कबाइल, मगरब में अरब कबाइल और शुमाल मगरब में कुर्द कबाइल की नीम खुद मुख्तार हुकूमतें फिर कायम कर दी जाएंगी और उनको एयर सपोर्ट अमेरिका की तरफ से जो छतरी है फ़िज़ाई वो मुहैया की जाती रहेगी। नाज़रीन, अगर इन तीनों चारों खित्तों पर मुश्तमिल शाह ईरान के बेटे की सरबराही में एक कठपुतली हुकूमत कायम करना मुमकिन हो सका तो इसका दारुल हुकूमत चाबहार होगा या इस्फ़हान हो सकता है, ऐसा कहना है ज़राए का। सबसे पहले आपको ये ख़बर हम दे रहे हैं। नाज़रीन, आलमी अस्करी माहिरीन का कहना है कि अमेरिका को इस जंग में नेटो ममालक, इसराइल, भारत और 4-5 इस्लामी ममालक की खुली सपोर्ट हासिल हो जाएगी, जिनमें उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, कवैत, इराक, शाम और आज़रबाईजान फ्रंट लाइन स्टेट्स होंगी। इसी तरह कई इस्लामी ममालक डिप्लोमेसी के साथ काम लेंगे और अमेरिका का भी साथ देते रहेंगे और ईरान की आयतुल्लाह ख़ामनाई हुकूमत की भी खुफिया मदद करते रहेंगे। इन ममालक में पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की, कतर और ओमान सरे फहरिस्त होंगे। कुछ इस्लामी ममालक खुलकर ईरान का साथ देंगे, जिनमें हौसी यमन और जनूबी लबनान ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र होंगे। यूँ समझ लें कि ईरान अमेरिका जंग के दौरान आलम इस्लाम कोई मुतहिदा मौक़िफ़ इख्तियार नहीं कर सकेगा। इस जंग के दौरान अमेरिका पाकिस्तानी हुकूमत पर इस हवाले से शदीद दबाव डालेगा कि वो भी उसी तरह अमरीकी अफवाज को पाकिस्तानी सरजमीन, पाकिस्तानी बंदरगाहों और पाकिस्तानी फ़िज़ा के ज़रिए ईरान तक मुकम्मल रसाई दे, जिस तरह की रसाई मुशर्रफ हुकूमत ने अफ़गानिस्तान पर हमले के मौके पर अमरीकी अफवाज को फ़राहम की थी। पाकिस्तान के अस्करी ज़राए का दावा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत इस हवाले से अमेरिका को इनकार करने की पोजीशन में नहीं होगी, इसलिए पाकिस्तान को इराक, शाम, मुत्तहिदा अरब अमारात, कवैत और उर्दन की तरह खुलकर अमेरिका का साथ देना पड़ेगा। लेकिन इस पॉलिसी पर पाकिस्तान के अंदर अवामी सतह पर शदीद रद्द-ए-अमल होगा और पाकिस्तान की डीप इस्टेब्लिशमेंट इस मौका पर सऊदी अरब, कतर, तुर्की, ओमान और मलेशिया वाली मुतवाज़ी पॉलिसी इख्तियार करने के लिए इस्लामाबाद में इमरान खान की सरबराही में एक मरकज़ी हुकूमत कायम करने का रास्ता इख्तियार करेगी। ये है वो बड़ी खबर जो आज हम आपके साथ शेयर करना चाहते थे।
اور یہی وہ مجبوری ہے ناظرین جو ہمارے دوست ممالک کی ہے، جو چین اور روس کی ہے، جو باقی ایران کی ہے اور جو سعودی عرب کی ہے، کہ اس بہانے سے عمران خان کی پھر آنکھ کے علاج کے بہانے انہیں پہلی بار اڈیالہ جیل سے خفیہ طور پر باہر نکالا گیا۔ پمز ہسپتال لے جا کر پہلے 1-1.5 گھنٹہ تک انہیں خطے کی صورتحال پر ہنگامی بریفنگ دی گئی، اور پھر انہیں ان کے آئندہ کردار سے آگاہ کیا گیا کہ پاکستان میں جس قسم کی عالمی اسٹریٹجک صورتحال میں پھنسا ہوا ہے، اس میں ہم عراق، شام، اردن، کویت اور متحدہ عرب امارات کی طرح کھل کر امریکی حملے کی سپورٹ نہیں کر سکتے۔ اس معاملے کو عمران خان بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان جیسے کمزور ممالک کی کتنی مجبوریاں ہوتی ہیں، اس لیے انہوں نے بھی سعودی عرب والے انداز میں اس جنگ سے نمٹنے میں ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی مدد کرنے کے حوالے سے حامی بھر لی ہے۔ اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ لے کر ہم جلد آپ کے پاس حاضر خدمت ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔